ईटीवी उर्दू में आपका खैर मकदम है। मैं हूं खालिद रजा खान। हम हाजिर हैं अपने खास प्रोग्राम बिग बुलेटिन के साथ। आज हमारा मौजू है कि मुसलमानों के दरमियान जो मसलकी इख्तलाफ है उसको दूर करने की कोशिशों के तहत मौलाना तौकीर रजा ने एक कोशिश शुरू की है और उन्होंने अचानक दौरा किया दारुल उलूम देवबंद का। इस मौजू पर बात करेंगे और हमारे साथ 3 मेहमान भी गुफ्तगू में शामिल होंगे। हम प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं। मुल्क के मौजूदा माहौल और मुस्लिम मसाइल और खासकर बेकसूर मुस्लिम नौजवानों की गिरफ्तारियों के दरमियान इत्तेहाद मिल्ली कौंसिल के सदर मौलाना तौकीर रजा इतवार को देवबंद पहुंचे, जहां उन्होंने देवबंद से गिरफ्तार किए गए नौजवान के घर वालों से मुलाकात की और उनके अहले खाना को हर मुमकिन मदद की यकीन दहानी कराई। इस दौरान मौलाना तौकीर रजा देवबंद के दारुल उलूम भी गए, जहां उन्होंने देवबंद के मुहतमिम मुफ्ती अबू कासिम नोमानी से मुलाकात की और मुसलमानों से जुड़े कई मसाइल पर बातचीत की। इस मुलाकात से ये बात वाज़ेह हो गई कि इख्तलाफात और अकायद अपनी जगह हैं, लेकिन दहशतगर्दी की रोकथाम और मिल्लत के मसाइल के हल के लिए वो एक प्लेटफॉर्म पर आ सकते हैं। हालांकि मौलाना तौकीर रजा के देवबंद दौरे को लेकर मिली जुली राय सामने आ रही हैं और कई लोगों को मौलाना तौकीर रजा का दारुल उलूम जाना नागवार भी गुजर रहा है। तो वहीं इस मामले में खुद मौलाना तौकीर रजा का कहना है कि जो लोग उनकी मुखालफत कर रहे हैं वो उनका मकसद नहीं समझते। खैर, सवाल ये उठता है कि क्या वाकई इत्तेहाद मिल्लत वक्त की ज़रूरत है या मसलकी मसाइल और इख्तलाफात को भुलाकर मुसलमानों को एक प्लेटफॉर्म पर जमा होना चाहिए। सवाल ये भी उठता है कि इस तरह की कोशिशें इससे पहले भी की जा चुकी हैं। ऐसे में क्या मौलाना तौकीर रजा के जरिए उठाया गया कदम क्या वाकई में कौम और ख़ासकर मुस्लिम समाज के लिए सूदमंद साबित होगा? मौलाना तौकीर रजा ने कहा कि उनके देवबंद दौरे का मकसद सिर्फ इतना है कि बरेलवी और देवबंदी भले ही मसलकी एतबार से अलग अलग हों, लेकिन अगर मामला कौम और मिल्लत का होगा तो दोनों एक प्लेटफॉर्म पर नजर आएंगे। मौलाना ने कहा कि आरएसएस के एजेंडे के खिलाफ और मुल्क की जमहूरियत और सेकुलरिज्म के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो हमेशा फ़िरक़ापरस्त ताकतों से लड़ते रहेंगे। उन्होंने कहा कि आरएसएस मुसलमानों के दरमियान मौजूद मसलकी इख्तलाफात से फ़ायदा उठा रहा है। उन्होंने कहा कि मुत्तहिद होकर काम किया जाना वक्त की अहम ज़रूरत है। मुल्क के मौजूदा माहौल और मुस्लिम मसाइल और ख़ासकर बेकसूर मुस्लिम नौजवानों की गिरफ्तारियों के दरमियान इत्तेहाद मिल्ली कौंसिल के सदर मौलाना तौकीर रजा इतवार को देवबंद पहुंचे, जहां उन्होंने देवबंद से गिरफ्तार किए गए नौजवानों के घर वालों से मुलाकात की और उनके अहल खाना को हर मुमकिन मदद की यकीन दहानी कराई। इस दौरान मौलाना तौकीर रजा देवबंद के दारुल उलूम भी गए, जहाँ उन्होंने देवबंद के मुहतमिम मुफ्ती अबुल कासिम नोमानी से मुलाकात की और मुसलमानों से जुड़े कई मसाइल पर बातचीत की। इस मुलाकात से ये बात वाज़ेह हो गई कि इख्तलाफात और अकायद अपनी जगह हैं, लेकिन दहशतगर्दी की रोकथाम और मिल्लत के मसाइल के हल के लिए वो एक प्लेटफॉर्म पर आ सकते हैं। हालांकि मौलाना तौकीर रजा के देवबंद दौरे को लेकर मिली जुली राय सामने आ रही हैं और कई लोगों को मौलाना तौकीर रजा का दारुल उलूम जाना नागवार भी गुजर रहा है। और हमारे साथ 3 मेहमान गुफ्तगू में शामिल हैं। दारुल उलूम देवबंद के और जमीयत उलमाए हिंद के स्पोक्स पर्सन हमारे साथ मौजूद हैं मौलाना अब्दुल हमीद नोमानी साहब। हमारे साथ सूफी फाउंडेशन के फाउंडर हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे साथ
ڈاکٹر حافظ الرحمان صاحب اور ہمارے ساتھ شیعہ عالم دین مولانا کلب رشید رضوی بھی گفتگو میں شامل ہیں. ان لوگوں سے ہم گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے، لیکن ہمارے پروگرام میں وقت ہو گیا ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد آئیں گے تو ہم بات چیت کریں گے. بریک کے بعد ای ٹی وی اردو میں آپ کا پھر خیر مقدم ہے. آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا خصوصی پروگرام بگ بلیٹن. آج ہم بات کر رہے ہیں اتحاد ملت کی اور جو کوشش کی ہے مولانا توقیر رضا نے دارالعلوم دیوبند جا کر اتحاد ملت کے سلسلے میں، اس موضوع پر ہم بات چیت کر رہے ہیں اور گفتگو میں شامل ہیں دہلی سے ہمارے ساتھ صوفی پیس فاؤنڈیشن کے فاؤنڈر ڈاکٹر حافظ الرحمان صاحب. آپ کا خیر مقدم ہے. اور سیکریٹری جمعیت علماء ہند مولانا عبدالحمید نعمانی صاحب اور شیعہ عالم دین مولانا کلب رشید رضوی صاحب. ڈاکٹر حافظ الرحمان صاحب، کیا لگتا ہے آپ کو، کیا جو شروعات کی ہے مولانا توقیر رضا نے یہ وقت کی ضرورت لگتی ہے؟ یقیناً یہ قابل تحسین بات ہے کہ مولانا توقیر رضا نے جو اختلافات جو نظر آ رہے تھے مسلکی، اور وہ بہت حد تک آگے بڑھ گئے تھے، ویسے میں اس قدم کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ بہت بہت شکریہ محترم خالد صاحب. جی جو شروعات مولانا توقیر رضا خان صاحب نے کی ہے، جی دراصل وہ شروعات کا آغاز بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. جی جی دوسری بات یہ کہ مولانا توقیر رضا خان صاحب نے جو شروعات کی ہے وہ مسلکی اتحاد کی بات نہیں کہی ہے. جی جی انہوں نے وہاں یہ کہا ہے کہ ہمارے جو مسلکی اختلافات ہیں جو بنیادی علماء کرام کے درمیان رہے ہیں، مولانا احمد رضا خان، مولانا اشرف علی تھانوی، مولانا قاسم نانوتوی، مولانا اسماعیل دہلوی یا علامہ فضل حق خیرآبادی، ان کی جگہ تو جو جید علماء نے لکھا ہے وہ اپنی جگہ ہے. جی جی ہم اپنے اپنے مسلک پر عمل پیرا رہتے ہوئے ہمارے قومی مسائل ایک ہیں، ہمارے ملی مسائل ایک ہیں، ہمارے ملکی مسائل ایک ہیں. جی جی مسجد کو جب نشانہ بنایا جاتا ہے، آج بابری مسجد کے لیے آواز پورے ہندوستان کا مسلمان بلند کرتا ہے، لیکن کوئی جانے کے بعد یہ نہیں دیکھتا کہ بابری مسجد شیعوں کی مسجد ہے، دیوبندیوں کی مسجد ہے، اہل حدیث کی مسجد ہے یا اہل سنت کی مسجد ہے. مدارس کا مسئلہ آتا ہے تو جب مدارس کو نشانہ بنایا جاتا ہے تو اس میں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ یہ بریلوی جماعت کا مدرسہ ہے، دیوبندی جماعت کا مدرسہ ہے، شیعہ حضرات کا مدرسہ ہے، کسی کا بھی ہو. اسی طرح ہمارے کسی عالم دین کو اگر نشانہ بنایا جاتا ہے یا ہمارے مشترکہ مسائل کو، ملی مسائل کو نشانہ بنایا جاتا ہے تو ملی مسائل کے لیے اتحاد انتہائی ناگزیر ہے. جس طرح ملکی اتحاد ضروری ہے کہ اگر ہماری ملک کی سرحدوں کو خطرہ ہوگا کسی بھی پڑوسی ملک سے تو ہر ہندوستان کا بچہ جو اپنے آپ کو انڈین سٹیزن کہتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے سر سے کفن باندھ کے اپنے ملک کو بچانے کے لیے دوڑے. لیکن ڈاکٹر حافظ الرحمان صاحب یہاں پر آپ کو روکنا چاہیں کہ ایک سوال یہاں پر بنیادی یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو آپ بھی کہہ رہے ہیں اور مولانا توقیر رضا صاحب نے بھی کہا ہے کہ اپنے اپنے مسلک پر قائم رہتے ہوئے، یعنی وہ مسلکی اختلافات رہیں، اس کے بعد کس طرح کی اتحاد کی بات ہو سکتی ہے؟ کیسی یہ کوششیں کامیاب ہوتی نظر آئیں گی اپنے اپنے مسلک پر قائم رہیں؟ کیونکہ مسلک زبردست اختلاف پیدا کرتے ہیں، وہ کہیں نہ کہیں سے یہ جو مسلمانوں کے درمیان مسالک ہیں وہ ٹکراؤ پیدا کرتے ہیں. ایسے میں ایک اتحاد کی کوشش تو ہے، لیکن اپنے مسلک پر قائم رہ کر کیسے متحد ہوا جا سکتا ہے؟ کیا صرف جو ملکی اور قومی مسئلے ہیں انہی پر صرف ایک رائے نظر آئیں گے، یا پھر یہ جو بنیادی اختلافات ہیں وہ بھی ختم ہونے کی کوشش ہوگی؟ دیکھیے، اس سلسلے میں سب سے پہلے ہمارے سامنے نبی کریم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ اور میثاق مدینہ ہونا چاہیے. جی جی کہ نبی نے اپنی تعلیمات میں جس جمہوریت کی بنیاد ہجرت کے بعد مدینہ منورہ میں رکھی، اور آپ نے قدر مشترک میں اشتراک نہ صرف مسلم اور مشرکین کے بیچ کیا، بلکہ اس میں مشرکین بھی تھے، نون بلیورز بھی تھے، کرسچنز بھی تھے، یہودی بھی تھے اور مسلمان بھی تھے، اور آپ ان کے بیچ ایک حکم کی حیثیت رکھتے تھے. اسی طرح آج جو مسلکی اختلافات ہیں ان پر کوئی رائے عامہ قائم کرنے کے لیے، ان پر ڈیبیٹ یا ڈسکشن کرنے کے لیے یا ڈسکشن کے ذریعے انہیں حل کرنے کے لیے بھی ضروری ہے کہ پہلے ایک دوسرے سے ملاقات ہو. قریب آؤ تو شاید ہمیں سمجھ لو گے، یہ دوریاں تو غلط فہمیاں بڑھاتی ہیں. اگر بنیادی اعتبار سے دیکھا جائے تو علماء دیوبند، علماء ندوہ اور علماء بریلی کے بیچ
اور علماء تشیع ان کے بیچ اتنے بڑے اختلافات نہیں ہیں جتنے پیش کیے جاتے ہیں. علماء تشیع اور ہمارے بیچ چند صحابہ کرام کے سلسلے میں بنیادی اختلاف ہو سکتا ہے, فقہ میں اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن اپنے آپ کو حنفی کہلانے والے جتنے لوگ ہیں ان کے اندر وہ اہل تصوف بھی ہیں, تصوف کے بھی قائل ہیں. اب اس میں دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ کچھ غلطیاں جو سابق علماء سے ہوئی ہیں اس پر ان کی رائے آج کی تاریخ میں کیا ہے. جی میں آپ کے پاس آتا ہوں. ڈاکٹر حافظ الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. عبدالحمید نعمانی صاحب بھی, مولانا عبدالحمید نعمانی صاحب سیکریٹری ہیں جمعیت علماء ہند کے. مولانا عبدالحمید نعمانی صاحب, اس کوشش کو جو مولانا توقیر رضا نے کی ہے اسے کس طور پر دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیے, مولانا توقیر رضا صاحب نے دیوبند جا کر جو پیغام دیا ہے جی وہ پیغام بہت اہم ہے. جی اور آپ کو ہم یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ جب بریلی میں فساد ہوا تھا اور اس دوران مولانا توقیر رضا کو گرفتار کیا گیا تھا تو تمام جو ہے اہم مسلم تنظیموں نے, جمعیت علماء ہند, جماعت اسلامی, جمعیت اہل حدیث, مسلم مجلس مشاورت اور پولیٹیکل ملی کونسل نے, سب نے یہ طے کیا تھا, فیصلہ کیا تھا کہ بریلی جا کر جو ہے مولانا توقیر رضا کی رہائی کے لیے کوشش کرنا چاہیے اور ان کی گرفتاری کے خلاف ہمیں جو ہے اپنا احتجاج درج کرانا چاہیے. تو ہم لوگ جو ہے وہ سبھی مل کر جو ہے وہ روانہ ہوئے اور بالکل بریلی کے قریب ہم لوگ پہنچ گئے تھے. آدھے میل سے بھی جو ہے وہ کم رہ گیا تھا کہ پولیس نے ہم لوگوں کو روکا اور واپس جو ہے وہ تھانہ لے آئی. لیکن یہ ہے کہ پولیس کو یہ جو ہے وہ میسج چلا گیا تھا کہ یہ مختلف مسلک اور نظریے کے رکھنے کے باوجود بھی یہ لوگ جو ہے ایک جو ہے مشترکہ مسئلے کو لے کر جو ہے متحد نظر آتے ہیں. تو مولانا کی جو ہے وہ رہائی ہوئی اور مولانا جو ہے یہ ابھی جو ہمارے بھائی حفظ الرحمان صاحب ہیں ان کے ساتھ جو ہے باقاعدہ بریلی سے سفر کر کے ہم لوگوں کا شکریہ ادا کرنے کے لیے دلی آئے وہ. تو ہم لوگ تو بریلی جو ہے وہ جاتے رہے ہیں. تو ملک و ملت کے جو ہے وہ مشترک مسائل ہیں, ان پہ اگر جو ہے ہم جو ہے متحدہ پالیسی اپناتے ہوئے کوئی قدم اٹھاتے ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہے. مسلکی اختلافات کا جہاں تک تعلق ہے وہ جو ہے وہ اختلافات بہت پرانے ہیں, اس جو ہے وہ نظریے کو لے کر ہے. تو ٹھیک کہا ہے مولانا توقیر رضا صاحب نے کہ ان کو لے کر وہ بحث نہیں کر رہے ہیں. یہ جو گرفتاریاں ہو رہی ہے یا مسلم نمائندگی کا مسئلہ یعنی اس کو آپ تمام لوگ اس طور پر دیکھ رہے ہیں کہ ملک میں جو جمہوری حقوق ہیں اس کے تحفظ کے لیے, جو مشترکہ مسائل ہیں اس کے تحفظ کے لیے ایک پلیٹ فارم پر آنے کی ضرورت ہے. لیکن مسئلہ پھر وہیں پر رہ جاتا ہے کہ مسلکی مسائل جب یا اختلافات جب رہیں گے تو اس طرح کا اتحاد کتنے دن تک اور کتنا دیر پا ہوگا, یہ تو ایک سوال کھڑے کرتا ہی ہے. ہم آپ کے پاس بھی آتے ہیں مولانا عبدالحمید نعمانی صاحب. ہمارے ساتھ شیعہ عالم دین مولانا قلب رشاد رضوی صاحب بھی موجود ہیں. قلب رشاد رضوی صاحب, آپ کے کیا خیالات ہیں اس سلسلے میں جس اتحاد کی بات ہو رہی ہے؟ ایسی کوششیں پہلے بھی ہوئی ہیں ماضی میں. جی, سلام عقیدت پیش کرتے ہوئے اور آپ کے اس پروگرام کو ہندوستان میں جتنے دیکھنے والے ہیں ان سبھی کی خدمت میں سلام پیش کرتے ہوئے اس شعر سے میں شروعات کرنا چاہوں گا اپنی بات کی. اسلام میں نفاق قیامت سے کم نہیں, اسلام میں نفاق قیامت سے کم نہیں, آپس کا اتحاد عبادت سے کم نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ میرے بھائی مولانا توقیر رضا خان صاحب نے جو قدم اٹھایا ہے اور جس طرح وہ دیوبند گئے ہیں اور وہاں کے اس جوان کے گھر جس کو گرفتار کیا گیا ہے, مجھے نہیں پتا کہ وہ حکومت کا قدم کیوں ہے اور کس لیے ہے. ان معاملوں میں کچھ نہیں کہنا چاہوں گا, مگر اتنا ضرور کہنا چاہوں گا کہ حنفی مالکی کو گلے لگائے, مالکی شافعی کو گلے لگائے, شافعی حنبلی کو گلے لگائے, سنی شیعہ کو گلے لگائیں, ہندو مسلم کو گلے لگائے. اس سے صرف ہمارا سماج نہیں ہمارا ملک مضبوط ہوگا. اور جہاں تک ہماری آپسی بھائی چارگی کا معاملہ ہے, میں صرف اتنی بات جانتا ہوں, بجرنگ دل کی وجہ سے, شیو سینا کی وجہ سے, فلانی پارٹی کی وجہ سے, فلانی پارٹی کی وجہ سے, RSS کی وجہ سے, BJP کی وجہ سے, فلانی اسلامی دشمن کی وجہ سے اتحاد اس وجہ سے نہیں ہونا چاہیے کہ ہمارا دشمن ہمارا مذاق اڑانا چاہتا ہے. اتحاد اس لیے ہونا چاہیے کہ آپ کے قرآن نے کہا ہے
کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ، اللہ کی رسی کو آپ مضبوطی سے پکڑ لیں. آپ کے رسول نے کہا ہے آپ اتحاد کریں. آپ کا رسول چاہتا ہے انصار کو، مجاہد کو، اور مرد کو، مومن کو، طالب علم کو، عالم کو، یہ جتنے ہیں سب ایک دوسرے سے محبت کریں، کیونکہ محبت کا ماحول ہی محبت کی دعوت دیتا ہے. مولانا کلب رشید رضوی صاحب، آپ جو بات بول رہے ہیں یقیناً یہ بہت آئیڈیل باتیں ہیں، لیکن کیا یہ جو کاوش ہے، یہ جو کوشش ہے مولانا توقیر رضا کی، آپ دیگر علماء دین کی ایسی کوششیں رہی ہیں ماضی میں، کیا اسی کو خیال میں رکھ کر ہوئی ہیں کہ یہ کہیں نہ کہیں سے اسلام کا جز ہیں اس طرح کے اتحاد، یا وقت کی ضرورت ہے؟ ہندوستان ایک سیکولر ملک ہے، وہاں جمہوری حقوق کے تحفظ کے لیے یہ کوششیں ہو رہی ہیں، اور یہ بھی بات ہو رہی کہ مسلکی اختلافات تو اپنی جگہ، لیکن ہم کامن جو پرابلمز ہیں، کامن جو دقتیں ہیں، جمہوری حقوق کا تحفظ ہے، اس کے لیے ہم ایک ہوں. دونوں میں فرق ہے جو آپ بول رہے ہیں. دیکھیے، میں بہت صاف ستھری بات کرنا جانتا ہوں. اگر آپ کے سامنے ایک میت پڑی ہے، یا ایک بچہ گر گیا ہے، یا ایک بوڑھے کو چوٹ لگی اور وہ زمین پہ بیٹھا ہے، تو آپ اپنے دونوں ہاتھ بڑھاتے ہیں، اور اگر میت ہے تو 4 کاندھے کا انتظار کرتے ہیں، کیونکہ آپ کو اس وقت کاندھوں کی ضرورت ہوتی ہے، آپ کو اس وقت ہاتھوں کی ضرورت ہوتی ہے. تو مجھے ایسا لگتا ہے اس وقت کی ضرورت ہے کہ ہم سب کو متحد رہنا چاہیے، چونکہ دشمن ہر طرف سے حملہ کرنا چاہتا ہے، اور ہر طرف کے حملے سے بچنے کے لیے ایک ہی راستہ ہے: جگاتے رہو اور جاگتے رہو. جی، ہمارے ساتھ تینوں مہمان گفتگو میں شامل ہیں. ہمارے پروگرام میں وقت ہو گیا ایک بریک کا. بریک کے بعد آئیں گے تو اسی گفتگو کو مزید آگے بڑھائیں گے. بریک کے بعد ای ٹی وی اردو میں آپ کا پھر خیر مقدم ہے. آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا خصوصی پروگرام بگ بلیٹن. آج ہم بات کر رہے ہیں مسلکی اتحاد کے سلسلے میں، اور ہمارے ساتھ گفتگو کے لیے موجود ہیں جمعیت علماء ہند کے سیکریٹری مولانا عبدالحمید نعمانی صاحب، شیعہ عالم دین مولانا کلب رشید رضوی صاحب، اور صوفی پیس فاؤنڈیشن کے فاؤنڈر ڈاکٹر حفیظ الرحمان صاحب. ڈاکٹر حفیظ الرحمان صاحب، کیا لگتا ہے آپ کو، کیونکہ بات اتحاد کی ہو رہی ہے، یہ اچھی بات ہے، لیکن دوسری جانب حکومت، یا اگر ہم مولانا توقیر رضا نے کہا ہے کہ RSS کی جو کوششیں ہیں اختلاف کی یا مسلم دشمنی کی، اس کے تحت بھی یہ قدم وقت کی ضرورت ہے، لیکن وہی جو عناصر ہیں وہ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں صوفی اسلام کو آگے کر کے، وہ اس کو بھی پروموٹ کرتے ہیں، اس کے ذریعے اس کو حکومت اس کی پشت پناہی بھی کر رہی ہے. ایسے میں اس طرح کے اتحاد سے کتنی مثبت امیدیں وابستہ رکھنی چاہیے؟ دیکھیے، بنیادی اعتبار سے اگر ہم دیکھیں تو پچھلے تقریباً 100 سال کی تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ پہلے حکومتیں مسلمانوں کے اتحاد کو پارا پارا کرنے کی کوشش کرتی ہیں، انہیں الگ الگ تنظیموں اور تحریکوں میں بانٹنے کی کوشش کرتی ہیں، اور پھر انہیں کمزور کرنے کے بعد اپنے مقاصد کو حل کرتی ہیں. ایسی ہی ایک کوشش آٹومن ایمپائر کو ختم کرنے کے لیے کیپٹن ہمفرے کے ذریعے یورپ اور امریکہ کے ذریعے ہوئی تھی، جس نے وہابی ازم کو پرموٹ کیا تھا اور موجودہ سعودی رجیم کو وہاں پر استھاپت کیا، اور مولانا محمد ابن عبد الوہاب نجدی اس کا اعلی کار بنے تھے. اور ہندوستان کی سرزمین میں وہ تحریک اگر ہم دیکھیں تو مولانا اسماعیل دہلوی کے ذریعے آئی تھی، جس پر مولانا ابوالکلام آزاد کے والد یا مرزا غالب یا پھر علامہ فضل حق خیرآبادی، ان سب لوگوں کی تحریریں موجود ہیں. اسی طرح اب جب اس وہابی ازم کو لنک کیا گیا ISIS، داعش، القاعدہ، ان ساری تنظیموں میں، اور یہ آیا کہ یہ جو ساری تنظیمیں ہیں اس میں خاص فکر کے لوگ ہیں، تو انہی لوگوں نے یہ انٹرنیشنل، یہ صرف حکومت ہند نہیں کر رہی ہے، بلکہ یہاں سے لے کے امریکہ تک اور اسرائیل تک سارے لوگ اس کوشش میں شامل ہیں کہ بھئی اس سے صوفی اسلام بہتر تھا، لہٰذا اب صوفی اسلام کو آگے کیا جائے. لیکن مسلمانوں کو اس سلسلے میں دیکھیے، دہشت گردی کا اپنا کوئی مذہب نہیں ہے. دہشت گردی کو کسی بھی ایک خاص جماعت سے بھی نہیں جوڑا جانا چاہیے،
किसी फर्द वाहिद से वो किसी फर्द वाहिद का एक्शन हो सकता है। लेकिन डॉक्टर इस्लाम हफीजुर से रहमान कोई साहब लेना सवाल देना नहीं। जी सवाल ये है हम कि सूफी एक तरफ हुकूमत प्रमोट कर रही है सूफी इस्लाम को, दूसरी जाए और हुकूमत जब प्रमोट कर रही है तो हम किस तरह से हुकूमत के खिलाफ फिर जा सकते हैं? उसी प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके मुत्तहिद होकर हम हुकूमत के खिलाफ के डेमोक्रेटिक जो राइट्स हैं मुसलमानों के, उसकी पामाली नहीं होनी चाहिए, उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम कैसे फिर उसके सामने जा सकते हैं? देखिए, जमहूरियत अपने आप में बहुत बड़ी ताकत है। कभी भी इस्लाम या कोई भी मजहब हुकूमतों के प्रमोट करने से आगे नहीं बढ़ता है। किसी भी बादशाह के जरिए हिंदुस्तान की सरजमीन में इस्लाम आगे नहीं बढ़ा है, बल्कि ख्वाजा गरीब नवाज और निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही जैसे लोगों के ईसार और किरदार की बुनियाद पर आगे बढ़ा है। उसमें इन मदारिस का भी रोल है, मसाजिद के इमामों का भी रोल है, इन उलमा का भी रोल है। हिंदुस्तान की आज़ादी में भी तमाम उलमाए किराम का एक अजीम रोल है और सब लोग मुत्तहिद होकर लड़ रहे थे। वहाँ ये मसला नहीं था कि कौन बरेलवी है, कौन देवबंदी है, कौन शिया है, कौन गैर मुकल्लिद है। जब हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए 1857 में अल्लामा फजल हक खैराबादी ने फतवा जिहाद बुलंद किया था तो फिर उस पर सारे लोगों ने लब्बैक कहा था। जी, और हम यही उम्मीद करते हैं कि अब भी लोग लब्बैक कहें, वैसे ही जैसा कि आप बता रहे हैं कि आज़ादी के वक्त तमाम मकतब फ़िक्र के उलमा ने, तमाम लोगों ने लब्बैक कहा था और एक परचम के तले आए थे। उसी तरह से हम भी उम्मीद करते हैं। आपके पास आते हैं डॉक्टर हफीजुर रहमान साहब। मौलाना कल्ब इरशाद रिजवी साहब, आलमी सतह जो इख्तलाफात यहाँ हैं वो आलमी सतह पर भी रिफ्लेक्ट होते हैं। क्या उम्मीद की जानी चाहिए? यहाँ जो कोशिशें शुरू हुई हैं उस तरह उसका रिफ्लेक्शन आलमी सतह पर ख़ास तौर से मशरिक़ वस्ता में कुछ नज़र आने की उम्मीद है, क्योंकि वहाँ भी खलफशार मचा है और खलफशार की बुनियादी वजह यही मसलक हैं। देखिए, एक बात तो बहुत साफ़ है और इसे हम लोगों को बहुत अच्छे समझना चाहिए। मेरे मुअज़्ज़िज़ भाई डॉक्टर हफीज़ुर रहमान बैठे हैं, मैं पूरी तरह से इनकी बात की तायद कर रहा हूँ। एक पढ़ी लिखी शख्सियत है कौम की। मैं साफ़ सुथरी बात करना सही समझता हूँ इस मामले में। लोग सुन रहे हैं और सबको पता है। सियासत से परे एक चीज़ समझ लीजिए कि जो शुरुआत मौलाना तौक़ीर रज़ा ख़ान साहब ने की है वो एक अच्छी शुरुआत है, उसे सपोर्ट करना चाहिए। मगर इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि तकफीरियत को मजबूत करना है। हरगिज़ इसका ये मतलब नहीं है कि उस अकीदे को हम मजबूत कर दें कि जो खुद को मुसलमान समझता हो मगर फिर किसी और को मुसलमान ना समझता हो। जो उसे माने वो मुसलमान है और जो ना माने उसे मुसलमान नहीं है। मैं एक छोटी सी मिसाल देना चाहूँगा। इराक़ का एक शहर है फलूजा, अहले सुन्नत वल जमात की आबादी है फलूजा में। जब वहाँ पर ISIS ने कब्ज़ा किया तो आप जानते हैं कि हमारे यहाँ दिफा का एक्ट है, हज का एक्ट नहीं है। अरे माफ़ी चाहते हैं, दिफा का एक्ट है, जिहाद का एक्ट नहीं है। जी। आप अच्छी तरह से जानते हैं हमारे उलमा ने एक फतवा सादिर किया, सब ने मिलकर, कि जो जवान थे उनको ये कहा गया कि आप जाके अपने इराक़ की ज़मीन की हिफाजत करें और अपने सुन्नी भाई बहनों की हिफाजत करें। जी। अगर वो गिरफ्तार हैं, अगर उन पर कोई दबाव है, अगर कोई जुल्म हो रहा है, जी यकीनन ये काबिल तहसीन बात है। आपके पास हम आते हैं मौलाना कल्ब इरशाद रिजवी साहब। मौलाना अब्दुल हमीद नुमानी साहब, क्या उम्मीदें वाबस्ता रखनी चाहिए? वाकई जो जिन इख्तलाफात की बात हो रही, इन इख्तलाफात के रहते हुए एक इत्तेहाद की बात हो सकती है, किसी कॉमन पॉइंट पर आकर वो इत्तेहाद देरपा हो सकता है। ये आपको क्या लगता है ये कोशिश कितनी कामयाब होती है? क्योंकि ऐसी कोशिशें माजी में भी हुई हैं और कई प्लेटफॉर्म पहले से मौजूद हैं जिसके जरिए इख्तलाफात भूल कर कई उलमा आते रहे हैं। जैसे हम छोटी सी मिसाल देते हैं मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड। देखिए, ये जो है जिन मुद्दों को लेके इत्तिहाद की बात हुई है और लोग आगे बढ़े हैं, उनको लेकर कोई जो है इख्तिलाफ नहीं है, न बरेलवियों में, न देवबंदियों में, न शियों में, न सुन्नियों में, न अहले हदीस में। तो जैसे अभी गिरफ्तारी हुई है जो है मुस्लिम नौजवानों की, या जो है मुसलमानों की नुमाइंदगी का जो है मसला है, या जो है और जो आलमी सतह पे जो है सहयूनी तहरीकात के तहत या संघ की जो है वो आइडियालॉजी के तहत वो इन चीज़ों को लेकर जो है वो हम किसी का इख्तलाफ नहीं है, बरेलवी देवबंदी शिया सुन्नी का। और जहाँ तक मसलकी इख्तलाफ को दूर करने का ताल्लुक है, तो ये जो है
इधर उधर होने का जो मामला होता है वो इनफिरादी सतह पे होता है। तहकीक करने के बाद जो है या तो 2-4 आदमी जो है वो देवबंदी हो जाते हैं, 2-4 आदमी बरेलवी हो जाते हैं, कुछ जो है वो शिया हो जाते हैं। यानी कुल मिलाकर ये वक्त की जरूरत है मुल्की सतह पर भी और आलमी सतह पर भी कि मुसलमान मुत्तहिद हों और अपना जो उनका जमहूरी हक है उसके लिए कम से कम मुत्तहिद ज़रूर हों। जो मसलकी इख्तलाफात हैं वो या जो अपने नज़रियात हैं वो और अकायद हैं उस पर कायम रहें, लेकिन जो कॉमन इशूज़ हैं उसको लेकर मुत्तहिद हों, ये वक्त की ज़रूरत है। और इस सिलसिले में मौलाना तौक़ीर रज़ा ने जो शुरुआत की है, जो कोशिश की है, वो यकीनन काबिल तहसीन है। बहुत बहुत शुक्रिया। वक्त की कमी, हम गुफ्तगू को आगे नहीं बढ़ा पा रहे हैं। तीनों मेहमान का हम शुक्रिया अदा करेंगे। ईटीवी उर्दू में के खास प्रोग्राम बिग बुलेटिन में अभी बस इतना ही। खालिद रज़ा को दीजिए इजाज़त। आदाब।